اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دوستو جمعۃ المبارک کے حوالے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر جتنا بھی درود بھیجا جائے وہ کم ہے. آج جمعۃ المبارک ہے, آج 5 نومبر 2021 بہت ہی خوبصورت دن ہے. تو کوئی بھی موقع ایسا جس میں آپ کا دل دکھا ہو, کسی وجہ سے آپ نے محسوس کیا ہو کہ بعض بدبختوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک میں توہین کی ہے یا کسی وجہ سے انہوں نے کوئی ایسی, تو اس سے بہترین بدلہ, اس کا بہترین بدلہ یہ ہے کہ ہم کم طاقت رکھتے ہوئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر جتنا زیادہ درود شریف بھیج سکیں وہ کم ہے. یہ ہے ایک حقیقی مسلمان کا بہترین بدلہ, نہ کہ ہم اپنے ہی ملک کو آگ میں بھسم کریں, نہ کہ ہم اپنے ہی ملک کو آگ سے جلا دیں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کا نام لے کر جو کہ رحمت العالمین تھے, آگے لگائیں, اپنے ہی پولیس والوں کو ماریں اور شہریوں کا جینا اجیرن کر دیں. اس لیے پھر ایک دفعہ میرے ساتھ شامل ہو جائیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. جمعۃ المبارک سب کو اللہ تعالی ہر لحاظ سے مبارک.